السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بس میرے بھائی دوستو، یہ دبئی کا حال ہے۔ اللہ پاک ہم سب پہ رحم فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو اللہ اور اللہ کے نبی کے پاک طریقوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیں بھائی، اللہ تو محبت کرتے ہیں انسان سے، اللہ تو چاہتے ہیں کہ میرا بندہ کامیاب ہو، لیکن جب وہی انسان جس کو اللہ نے خوبصورت بنایا، خوبصورت آنکھیں دی اور خوبصورت طریقے سے بنایا، وہی انسان جب اللہ کی نافرمانی پہ اتر آتا ہے تو اللہ رب العزت دکھاتے ہیں کہ بھائی میرے علاوہ کوئی عذاب دینے والا نہیں، اور میرے علاوہ کوئی عذاب کو دور کرنے والا نہیں، کیونکہ اللہ تو محبت کرتے ہیں انسان سے، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے رب، جس سے آج ہم سب روٹے ہوئے ہیں۔ تو بھائی معافی مانگے اللہ سے اور رجوع الی اللہ ہو جائیں، تو انشاءاللہ اللہ کی طرف سے جو آیا ہوا عذاب ہے وہ اللہ پاک دور فرما دیں گے۔ اللہ رحم کا معاملہ فرمائے۔